अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज़ के खबर नामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। मौलाना हकीम सूफी सैयद शाह मोहम्मद खैरुद्दीन कादरी ने हाईटेक न्यूज़ चैनल से बात करते हुए बताया कि 9 फरवरी को इंदिरा पार्क धन्ना चौक पर एक एहतजाजी प्रोग्राम मुनक्किद किया जा रहा है, जिसमें तमाम से शिरकत की गुजारिश की गई और कहा कि इसमें तमाम मिली व समाजी रहनुमा शिरकत करेंगे और अपना एहतजाज दर्ज करवाएंगे और वक्फ अमेंडमेंट बिल के ख़िलाफ़ ये एहतजाज मुनक्किद किया जा रहा, जो कि 9 फरवरी को इंदिरा पार्क में धन्ना चौक पर मुनक्किद होगा। देखिए मौलाना खैरुद्दीन सूफ़ी का इस ज़िमन में मज़ीद क्या कहना है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, आप इस बात से बखूबी वाकिफ़ है कि कल 9 फरवरी को धरना चौक इंदिरा पार्क पर एक कुल जमाती एहतजाजी धरना रखा गया है। इस धरने में दीनी, मिली, समाजी और सियासी तंजीमों के खदावर नुमाइंदे और अवाम की कसीर तादाद शरीक रहेगी। इस धरने का अहम मकसद जो आपके सामने हम कहते आ रहे हैं कि वो वक्त बहुत करीब आने वाला है और जैसे ही वक्फ तरमीमी बिल पार्लियामेंट में पास हो जाएगा और जब उसको लागू कर दिया जाएगा तो हमारी कई मसाजिद, कई दरगाहें, कई ख़बरस्तान, कई आशुर खाने और कई इमाम बाड़े और कई चिल्ले मुबारक, गौसे आज़म दस्तगीर, ये तमाम के तमाम जो है ना जद में आ सकते हैं। इसकी मैं कह रहा था, आपको समझा रहा था और हमारे अपने खदशात को, इसके होने वाले मुज़ीर असरात को हम आपके सामने रख रहे थे, लेकिन आज उसका हमको सबूत मिल गया है। आप यहाँ पर देखिए आप कि गुजरात में मस्जिद, दरगाह और ख़बरस्तान मिसमार कर दिए गए। सरकारी अराजी से नाजायज़ कब्ज़ों को हटाने के नाम पर रियासती हुकूमत की बुलडोज़र कार्रवाई। अगर अभी भी हम ख्वाब गफलत में रहेंगे कि हम महफूज रहेंगे, हमको कोई बचा लेंगे, तो कोई बचाने वाला नहीं है। ये बात ज़हन नशीन रख लीजिए आप, कोई बचाने वाला नहीं है। जैसे ही ये वक्फ तरमीमी बिल पार्लियामेंट में पास हो जाएगा और जब ये नाफिज हो जाएगा तो फिर आप जो है ना सिवाय सीना पीटने के आप कुछ नहीं कर सकते। आप कुछ नहीं कर सकते। कई मसाजिद को ये नाजायज़ करार देंगे, कई दरगाहों को नाजायज़ करार देंगे, कई चिल्ले आशूर खानों को गैर कानूनी करार देकर इसको मिसमार कर दिया जाएगा। और मैं एक दो जुमले उन दरगाहों के मुतवल्लियों से कहना चाहता हूँ कि जो सूफी सज्जादगान कौंसिल का दामन पकड़ लेके जो ना फिर रहे थे और उनको ये लालच दिया गया था कि आपको जो ना दरगाह बोर्ड बना कर दिया जाएगा। इस बिल के अंदर कोई उसका जिक्र नहीं है और मैं ये बात कई दिन पहले कह चुका हूँ कि कोई दरगाह बोर्ड बनने वाला नहीं है। ये आपको बेवकूफ़ बनाया गया है और वो दिन दूर नहीं है तो हर दरगाह में अगर एक मुसलमान खादिम है तो वहाँ पर एक हिंदू खादिम को भी रखा जाएगा, क्योंकि दरगाहों में न सिर्फ मुसलमान जाते हैं बल्कि हमारे हिंदू भाई भी जाते हैं। तो जैसा कि मैं एक सूफी सज्जादगान कौंसिल के एक जिम्मेदार से पूछा कि वक्फ बोर्ड में जब दो हिंदुओं को रखने की बात कही जा रही थी तो आप उसकी मुखालिफत क्यों नहीं किए, तो उन्होंने जवाब दिया कि हमारा भारत जो ना सेकुलर मुल्क है, लिहाजा रखा जा सकता है। तो फिर मैं पलटा के उनसे सवाल किया, तो फिर जब सेकुलर मुल्क है तो एंडोमेंट में हमको क्यों नहीं लिया जा रहा, और जो है ना तिरुपति देवस्थानम के ट्रस्ट में हमको क्यों नहीं लिया जा रहा, और कई मंदिरों के ट्रस्ट में मुसलमानों को क्यों नहीं लिया जा रहा। हमारी दरगाहों में, हमारे वक्फ बोर्ड में हिंदुओं को मुसल्लत किया जा रहा है। तो वो साहब जो ना लाजवाब हो गए, जो तरमीमी बिल के जो है ना जी जान से तायद करने वाले थे, आज उन सबके चेहरे जो ना लटक रहे हैं।
کیونکہ جو وقت درگاہ بورڈ کا جو جھانسا دیا گیا تھا وہ ہوا ہو گیا، اب کچھ ہونے والا نہیں ہے اور ان کو کچھ ملنے والا نہیں ہے. اور میں درگاہوں کے متولیوں کو سے میں یہ کہہ رہا ہوں، آپ بیدار ہو جائیے. آپ کو خواب غفلت میں رکھا گیا ہے. کوئی درگاہ ایسی نہیں بچے گی جہاں پر جو نا ہندوؤں کا تسلط نہیں ہوگا. آپ کی گدی جانے والی ہے، آپ کے درگاہوں کے تئیں زمینات جانے والے ہیں، اور جو وقف پراپرٹی پہ جو کرایہ دار ہے آپ بھی خطرے میں ہیں. آپ یہ مت سمجھو کہ ہم اتنے سال سے کرایہ ادا کر رہے ہیں، کچھ ہونے والا نہیں، نامنل کرایہ ہے. یہ تو وقف بورڈ کی مہربانی تھی کہ اس کو جو ہے نا نظر انداز کیا جا رہا تھا. یہ کلکٹر آپ کو معاف کرنے والا نہیں ہے، کوئی حکومت آپ کو معاف کرنے والی نہیں ہے. کمرشل آپ سے کرایہ وصول کیے جائیں گے. اور کیا کیا باتیں بتاؤں میں آپ کو. اگر ابھی بھی خواب غفلت سے نہیں اٹھے تو یاد رکھو، آنے والی نسل مسلمانوں تم کو معاف نہیں کرے گی، اور تم کو دفن ہونے کے لیے 2 گز زمین نہیں ملیں گی. یہ جیتا جاگتا ثبوت ہے ہمارے سامنے، یہ جیتا جاگتا ثبوت ہے. قبرستان کو بھی مسمار کر دیا گیا، درگاہ کو بھی مسمار کر دیا گیا، مسجدوں کو بھی مسمار کر دیا گیا. کیا ابھی بھی خواب غفلت سے نہیں اٹھیں گے؟ آج ہمارے شہر کے تمام تنظیمیں ایک سیسا پلائی دیوار کی طرح اٹھ کر اس کے لیے رات دن کوشش کر رہے ہیں. آپ میں جو نا شعور بیدار کر رہے ہیں، تو اس کا ثبوت کل آپ کو دینا چاہیے، کل آپ کو زیادہ سے زیادہ جو نا رہنا چاہیے. اور میں آپ کو یاد دلاتا چلوں، ہمارے نائیڈو صاحب اپنے آپ کو بہت سیکولرزم بول رہے تھے. بابو ارے یہ تو شروع سے دیوار پہ کی بلی رہا، یہ کئی مرتبہ بی جے پی کی گود میں بیٹھا. یہ جو سسرے کی پیٹ میں خنجر گھونپنے والا وہ قوم کو کیا بخشتا. آج بی جے پی کی گود میں بیٹھ کے تائید کر دیا بل کی، اور تروپتی کے دیوستانم میں سے جو نا مسلمانوں کو نکال دیا اس کے اندر سے. تو پھر تو یہ کیسا قبول کرا کہ ہمارے وقف بورڈ میں ہندوؤں کو رکھا چاہیے؟ تو مخالفت کرنا تھا اس کی، کیوں نہیں کرا؟ نہیں کرتا. یاد رکھو، آپ کوئی سیاسی پارٹی آپ کی ہمدرد نہیں ہے، کوئی آپ کے حق دلانے کے لیے سنجیدہ نہیں ہے. اپنی لڑائی اپنے کو لڑنا ہے. خدا کے لیے اٹھیے، اے متولیوں اٹھیے، درگاہ کے خادموں اٹھیے، مجاوروں اٹھیے، عاشور خانوں کے ذمہ داروں اٹھیے. اور بالخصوص میں شیعہ برادری سے کہتا ہوں، ہماری شیعہ برادری ہر معاملے میں کونے میں رہتی. کیوں بھائی؟ آپ کے کئی عاشور خانوں کو مسمار کر دیا گیا، آپ کے نہیں، ہمارے کئی عاشور. آپ لوگ جو نا ٹس سے مس نہیں ہو، نورخان بازار سے باہر نہیں نکلتے، اور خالی جو نا ٹانگا کھینچتے رہتے. ایسے موقع پر امبر پیٹ کا عاشور خانہ شہید ہوا، وقف بورڈ خالی ہو گیا، پولیس بھر دیے تھے اس دن. آپ لوگ جو نا چھپ کے بیٹھے رہے، میدان میں نہیں آئے. نارائن پیٹ کا جو نا عاشور خانہ شہید ہوا، ادھر پرانے پل کے پاس جیا گوڑے کا عاشور خانہ شہید ہوا. کہاں گئے تھے آپ لوگ؟ کہاں؟ یہی ہے آپ کی حسین کی محبت، یہ ہے اہل بیت کی محبت، یہ ہے عباس کی محبت. اب اس محبت کا ثبوت دینے کا وقت آ گیا ہے. اٹھیے، نکلیے، آئیے میدان میں. کل اندرا پارک پر زیادہ سے زیادہ بلا تفریق جماعت، مسلک اور فرقے کی وابستگی کے کلمے کی بنیاد پر تمام مسلمانوں کو زیادہ سے زیادہ جمع ہونا ہے، خاص طور پر عورتوں کو. اب تمہارے قبرستانوں پہ بات آ گئی، اب کیا جلیں گے؟ کیا وہ دن کا انتظار کر رہے ہیں آپ کے قبرستانوں کو ختم کر دیا جائے گا. 2 گز زمین تمہارے لیے نہیں ملیں گی، جبکہ زمین ہماری ہے، ہمارے باپ داداؤں نے رکھا ہے، وہ ہم سے چھین لیا جا رہا ہے. ابھی بھی ہمارے لیے آنکھیں کھولنے کے لیے کافی نہیں ہے. تو میں تمام مسلمانوں سے اپیل کرتا ہوں، کل 9 فروری اتوار کے دن 11 بجے سے آپ اندرا پارک پر آپ جو ہے نا سینکڑوں کی تعداد میں جمع ہوئیے، اور حکومت کو بتائیے کہ ہم اس بل کو قبول کرنے والے نہیں ہیں. خدا حافظ. صبح 11 بجے سے شام میں 5 بجے تک.